بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں غسل کے فریض بیان کرنے جا رہا ہوں اور ساتھ بعض احباب غسل کے اندر یہ تین غلطیاں کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ کے لیے ناپاک رہتے ہیں ان کا غسل نہیں ہوتا جب غسل انسان کا نہ ہو تو نہ اس کی نماز ہوتی ہے اور نہ ہی اس کی اور عبادت جو ہے وہ رب کے حضور قبول ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وسلاۃ وسلام و علی الانبیاء دل اما بعد اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال کے لیے تمام حمدیں تمام طریقے تمام ثنایں اور اس کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ بے کس بنا کے اندر حدیت روج و سلام عرض کرنے کے بعد میرے دوستو آئی رب العالمین کی توفیق سے آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ کن وجوہات کی بنا پر ایک انسان پر غسل واجب ہو جاتا ہے فرض ہو جاتا ہے اور پھر انسان کو کس طرح غسل کرنا چاہیے پھر غسل کرنے کے اندر سنت طریقہ کیا ہے اور پھر کن کن دنوں کے اندر غسل کرنا جو ہے وہ سنت ہے میرے دوستو سب سے پہلی بات میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ کن وجوہات کی بنا پر انسان پر غسل جو ہے وہ واجب ہو جاتا ہے ان میں سب سے پہلے کہ مرد عورت کا آپس میں ملاب ہو وہ ڈسچارج ہوں یا نہ ہوں ان دونوں پر جو ہے غسل واجب ہو جاتا ہے یا تو پھر مرد حضرات کو احتلام ہو جائے احتلام ہونے کی صورت کے اندر بھی اس شخص پر غسل جو ہے وہ واجب ہو جاتا ہے ایک انسان ہوش ہو جائے اس کو نشے کے اندر حالت میں ہو اور نشے کے بعد اگر وہ اپنے جسم کے اوپر تری پاتا ہے تو تری کی صورت کے اندر بھی اس پر غسل جو ہے وہ واجب ہو جائے گا یا تو ایک عورت اس کا حیض ختم ہو ماہواری کے جو دن ہیں یا تو پھر نفاظ کے ختم ہونے کے بعد اس عورت پر بھی غسل کرنا جو ہے وہ واجب ہوگا میرے دوستو یہ چند ایسے باتیں تھیں جس سے انسان پر غسل جو ہے وہ واجب ہو جاتا ہے اب اس کے بعد دوسری بات یہ ہے کہ غسل کرنے کے اندر کتنے فریض ہیں کتنے سنن ہیں اور کس طرح غسل کرنا جو ہے وہ سنن سب سے پہلی بات آپ یہ سماعت فرما لیں کہ غسل کرنے کے اندر تین فریض ہیں بڑے بڑے جو ہیں وہ تین فریض ہیں ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ مبالغہ کے ساتھ کثرت کے ساتھ کلی کریں منہ بھر کر آپ کلی کریں جس کو ہم اپنی زبان کے اندر گرغار کرنا بھی کہتے ہیں مبالغ کے ساتھ اسی کو کہا جاتا ہے کہ آپ کلی کریں کثرت کے ساتھ کلی کریں اور اس کے بعد آپ ناک میں پانی چڑھائیں کہاں تک چڑھائیں یہاں تک کہ یہ جو ناک کی نرم ہڈی ہے یہاں تک پانی پہنچ جائے تین بار آپ ناک میں پانی چڑھا دیں اور اس کے بعد تیسرا فرض یہ ہے کہ آپ اپنے پورے جسم کے اوپر پانی بہائیں یہاں تک کہ آپ کے جسم کے کہیں بھی جگہ پر بال برابر جگہ بھی خشک نہ ہو اب اس کے اندر ایک بعض احباب جو ہے وہ کچھ غلطی یہ کرتے ہیں کہ غسل کرنے کے دوران ناف کے اندر انگلی نہیں مارتے ناف کے اندر کچھ جگہ خشک ہو جاتی ہے جس کی بنا پر انسان کا غسل جو ہے وہ صحیح ادا نہیں ہوتا تو جب انسان کا غسل نہ ہو تو نہ اس کی نماز قابل قبول ہے اور نہ ہی اور دوسری باتیں رب کے حضور قابل قبول نہیں ہوتی اس لیے کہ اس کا غسل جو ہے وہ درست نہیں اب اس میں دوسری مرد حضرات غلطی کرتے ہیں غسل کے اندر وہ یہ ہے کہ بہت سارے مرد حضراتوں نے بڑے بڑے بال رکھے ہوئے ہیں اور غسل کے وقت اگر وہ مرد حضرات کے بال جو ہیں وہ پیچھے انہوں نے ایک چیز کے ساتھ بندے ہوئے ہیں باندھ رکھا ہے تو ان کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ وہ ان سارے بالوں کو کھولے مرد حضرات اور وہ سارے بالوں کو اچھی طرح سے دھو لے ہی ان کا غسل جو ہے وہ صحیح طریقے سے ادا ہوگا اور عورتوں کے لیے اگر انہوں نے پیچھے بالوں کو باندھا ہوا ہے تو اس صورت کے اندر ان کے بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچانا جو ہے وہ ضروری ہے عورتوں کے لیے یہ بات بس ضروری ہے کہ وہ اپنے بالوں کی جو جڑیں ہیں جڑیں ہیں ان تک پانی کو پہنچانا جو ہے وہ بہت ضروری ہے اب غسل کا جو سنت طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان جب غسل کرنے کے لیے جائے تو اس میں سب سے پہلے یہ بات وہ اپنی ملحوظ خاطر رکھے کہ جیسے وہ غسل کے لیے غسل خانے کے اندر داخل ہو جیسے وہ شخص غسل خانے کے اندر داخل ہو تو اپنے ہاتھ دھونے کے بعد سب سے پہلے اس بات میں احتیاط کرے کہ اس کے جسم میں کہیں بھی نجاست وغیرہ لگی ہوئی ہے تو اس کو پہلے سب سے پہلے اس کو اچھی طریقے سے دھو لے تاکہ وہ اس کے جسم سے پہلے نجاست جو ہے وہ ختم ہو جائے اور اس کے بعد سنت طریقہ یہ ہے کہ انسان پہلے وضو کر لے اچھے طریقے سے اور اس کے بعد وہ پورا غسل کرے یہ سنت اب اس میں یہ بات بھی ضروری ہے بعض احباب غسل کرنے کے بعد پھر وہ دوبارہ وضو کر رہے ہوتے ہیں تو میرے دوستو ایک بار غسل کرنے سے انسان کا وضو بھی ہو جاتا ہے چاہے اس نے وضو کیا ہو یا نہیں جب اس نے اپنے جسم پر پورے جسم پر پانی ڈال دیا ہے تو اس صورت کے اندر اس کا غسل کے ساتھ وضو بھی ہو جائے گا جس دن غسل کرنا سنت ہے وہ جمعہ کا دن ہے میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہے فرمایا کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ جمعہ کے دن ضرور بضرور غسل کیا کرے اور پھر عیدین کی نماز کے لیے غسل کرنا یہ بھی سنت ہے پھر احرام باندھنے کے لیے غسل کرنا یہ بھی سنت ہے اور پھر عرفہ کے دن حاجیوں کا زوال کے بعد غسل کرنا جو ہے یہ غسل کرنا چند دوستوں نے کچھ سوالات پوچھے ہیں ایک دوست نے سوال پوچھا ہے کہ ہم مسجد میں دیکھتے ہیں جب چند لوگ وزو کر رہے ہوتے ہیں تو مسے کے وقت وہ اپنے ہاتھوں کو چومتے ہیں کیا اس طرح مسا ہو جائے گا تو یہ بات سماعت فرما لیں کہ وضو کے اندر چار فریض ہیں اور سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ آپ اپنے چہرے کو دھوئیں جہاں سے بال شروع ہو رہے ہیں وہاں سے لے کر آپ تھوڑی کے نیچے تک اور ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک یہ پورا جو جو ہے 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 اس کا دھونا جو ہے، کے اندر پہلا فرض ہے. اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دھونا یہ دوسرا فرض ہے بالکل آپ کونیوں کے اوپر تک ہاتھ کو دھوئیں گے یہ وضو کے اندر دوسرا فرض ہے پھر تیسرا فرض یہ ہے کہ آپ چوتھائی سر کا مسا کرے اب اس کے اندر یہ مسئلہ ہے کہ چند لوگ اس بات کا ان کو علم نہیں ہوتا اور بے علمی کے اندر وہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں کہ جب وہ مسق کرتے ہیں تو اس وقت اپنے ہاتھ کو گلا کرنے کے بعد وہ چومتے ہیں یہ بالکل غلط ہے اگر اس طرح آپ نے مسق کیا تو آپ کا مسا نہیں ہوگا جب آپ کا مسا نہیں ہوگا تو آپ کا وضو نہیں ہوگا اور جب آپ کا وضو نہیں ہوگا تو رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے لا وضوء الا لم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس کا وضو نہیں اس کی کوئی نماز بھی نہیں تو آپ نے اس چیز میں احتیاط کرنی ہے جب آپ مسا کر رہے ہوں تو اس وقت بہتر تو یہ ہے کہ اگر آپ کے سر کے اوپر کوئی ٹوپی وغیرہ ہے تو اس کو پہلے نیچے اتار دیں اور اس کے بعد آپ ہاتھوں کو گلہ کرنے کے بعد آپ سر کا مسا کریں پھر چوتھا فرض یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں پاؤں جو ہیں وہ ٹکنوں سمیت ہوں یہ وضو کے اندر فرض تھے اور اگر ان چاروں فرضوں کے اندر کوئی بال کے برابر بھی جگہ خشک رہ گئی تو آپ کا وضو نہیں ہوگا جب آپ کا وضو نہیں ہوگا تو اور آپ کی کوئی بھی عبادت جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے وضو کرنے کی توفیق ادا فرمائے آمین واخر دعوایا الحمد للہ